अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरज़ादा। यूं तो आज के दिन की 7-8 डेवलपमेंट्स इतनी अहम थी कि किसी भी डेवलपमेंट के ऊपर अगर आप चाहें उसे एक्सपैंड करके तो एक अलग से पॉडकास्ट वीडियो वीलॉग आप कर सकते हैं। और इन लेकिन इन 7-8 डेवलपमेंट्स के दरम्यान में दो सेट्स ऑफ डेवलपमेंट्स इतनी अहम है, इतनी पिविटल हैं, इतनी फंडामेंटल हैं कि अगर आप उनको साइड बाय साइड रख के देखें तो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की गुज़िश्ता 24 घंटे की और जो आगे 24 घंटे हैं उसकी तमाम तर जो पावर टसल है, पावर डायनेमिक है, उसकी जो कशमकश है, उसे आप समझ सकते हैं। और ये जो कशमकश है इस अखाड़े के अंदर, वो दो हकीकतों के दरमियान में या दो पावर्स के दरमियान में हो रही है, जिसमें एक तरफ तो पीडीएम कंट्रोल्ड एस्टेब्लिशमेंट है। पीडीएम में ज़ाहिर है 13 जमातें हैं। या इसको आप कह सकते हैं कि ये एस्टेब्लिशमेंट कंट्रोल पीडीएम है। ये थोड़ा सा एक मिस्ट्री है कि इसकी असल हकीकत इक्वेशन की क्या है। ये पीडीएम कंट्रोल्ड एस्टेब्लिशमेंट है, ये एस्टेब्लिशमेंट कंट्रोल पीडीएम है। और दूसरी तरफ इस अखाड़े के खड़े हैं इमरान खान और तहरीक इंसाफ तन तनहा। अब ये बड़ी अनइक्वल फाइट है, बिकॉज एक तरफ तो एक ऐसी इकाई है पीडीएम कंट्रोल एस्टेब्लिशमेंट कंट्रोल पीडीएम, जिसके पास रियासत की तमाम तर कोएर्सिव पावर्स कहते हैं, जहां गिरफ्तार करना, मुकदमे बनाना, जेल में डालना, कत्ल कर देना, उठा लेना, मीडिया नैरेटिव शेप करना, मीडिया इंडस्ट्री को कंट्रोल करना, पूरे रियासती ढांचे को, तमाम तक उसके जो ऑर्गन्स हैं स्टेट के, उनको कंट्रोल करना, उसकी पुलिसिंग को, उसकी डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट को, उसके शहरों की ताकत को, उसकी टैक्स की पावर को, उसकी फाइनेंशियल पावर को, उसके रेगुलेटरी बॉडी, मीडिया, टैक्सेशन, खारजा ताल्लुकात, वो सारे के सारे जो हैं वो एक साइड पे कंट्रोल हो रहे हैं। और दूसरी साइड पे तन तनहा एक ऐसी सबसे बड़ी सियासी जमात और उसका लीडर खड़ा है जिनके पास इस वक्त किसी भी किस्म की कोई ताकत नहीं। बड़ी अनइक्वल फाइट है। अगर आप इसको हिस्ट्री में देखें तो हिस्ट्री की जो सबसे अनइक्वल फाइट्स होती हैं, और आपको मुस्लिम हिस्ट्री के अंदर से भी बड़ी अनइक्वल फाइट्स याद आएंगी, जहन में जोर डालिए जरा कि सबसे ज्यादा अनइक्वल फाइट्स इस्लामी तारीख की, मुस्लिम तारीख की कौन सी है। मैं चाहता हूं कि अपना जहन स्क्रैच करें तो आपको याद आएगा, लेकिन हिस्ट्री भरी पड़ी है इस किस्म के मुकाबलों से। तो इतनी अनइक्वल फाइट तो पहले ही फैसला हो गया कि नहीं तो बड़ा, ये तो फिर तो मामला ही क्या है, फिर तो मोमा ही क्या है, फिर यहाँ मिस्ट्री ही क्या है। यहाँ तो फैसला ही हो जाना चाहिए, बिकॉज एक साइड पे तमाम ताकतें मरकूज हैं, फिजिकल पावर है सारी। दूसरी तरफ एक इकाई है जिसके पास किसी किस्म की कोई फिजिकल पावर नहीं है, हथियार नहीं है, मिलिशिया नहीं है, मिलिटेंसी नहीं है, कोई फौज नहीं है, कोई दुनिया की ताकत साथ नहीं खड़ी है, ना अमेरिका, ना रूस, ना चीन, कोई ताकत सपोर्ट नहीं कर रही है। तो ये तो बड़ी अनइक्वल फाइट है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जो कोहेर्सिव एपरेटस पीडीएम स्ट्रोक एस्टैब्लिशमेंट है, यानी एस्टैब्लिशमेंट कंट्रोल पीडीएम है, उसके पास फिजिकल पावर तो सारी है, लेकिन उसके पास तन को ढांपने के कपड़े कोई नहीं है, उसके पास मॉरल अथॉरिटी कोई नहीं है। और मॉरल अथॉरिटी सिचुएशन ऐसी डेवलप कर चुकी है कि सारी की सारी जो इखलाकी मॉरल अथॉरिटी और मॉरल लेजिटिमेसी है पॉलिटिकल फील्ड की, वो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के पास है। और जो पीडीएम स्ट्रोक एस्टैब्लिशमेंट है, ये कोशिश कर रहे हैं कि अपनी फिजिकल ताकत का इस्तेमाल करके, जैसा कि इन्होंने किया है मई 9 का पूरा ड्रामा करके, जहां इन्होंने मॉरल अथॉरिटी लेने की कोशिश की, तो ये कोशिश ये कर रहे हैं कि अपनी फिजिकल कोर्सिव ताकत इस्तेमाल करके इमरान खान से मॉरल अथॉरिटी जो है वो छीन लें, और उसके जिस्म के ऊपर अगर कोई कपड़े हैं इनको लग रहा है बड़े खूबसूरत, वो फाड़ के वो अपने ऊपर ले लें, और इनका जो नंगा जिस्म है, जैसे एक फौलाद का, एक एक लोहे का, एक स्टील का बना हुआ मुजस्मा है जो बिल्कुल नंगा खड़ा है फील्ड के अंदर, उसको इन्होंने कपड़े पहनाने। तो ये बेसिक स्ट्रगल है इस वक्त पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की। बिफोर आई गो टू दोस टू सेट्स ऑफ डेवलपमेंट्स जो इस कॉन्फ्लिक्ट को एक्सप्लेन करते हैं, मैं आपके सामने वो 7-8 डेवलपमेंट्स रख दूं जो आज के दिन की इंपॉर्टेंट की डेवलपमेंट्स हैं। एक डेवलपमेंट वो है जहां अमेरिकन कांग्रेस वुमन मैगजीन वाटर के साथ इमरान खान की कॉन्वर्जेशन लीक हो जाती है, जिस कॉन्वर्जेशन में बात करते हैं डेमोक्रेसी की, ह्यूमन राइट्स की, रूल ऑफ लॉ की, और ये कि अगर आप इन इश्यूज को एजुकेट करें अमेरिका के अंदर तो हमें फायदा हो सकता है, और हम चाहते हैं कि आप रूल ऑफ लॉ के इशू को अमेरिका में उठाएं। और उसके बाद उस पर आर्गुमेंट बनाने की कोशिश की जाती है कि ये इमरान खान तो कहता था मुझे अमेरिका ने निकाला है और ये अमेरिका ही से मदद मांग रहा है। ये एक डेवलपमेंट है, उसको भी मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा। दूसरी डेवलपमेंट वो है जहां पीडीएम स्ट्रोक एस्टैब्लिशमेंट जो है वो एक 3 मेंबर जुडिशियल कमीशन कायम करती है, हेडेड बाय काजी फायज ईसा साहब, जो इस वक्त सीनियर प्यूनी जज है। सीनियर प्यूनी जज कहते हैं सुप्रीम कोर्ट में जो चीफ जस्टिस के बाद सीनियर मोस्ट जज होता है, जिसने सक्सीड करना होता है। तो ये जुडिशियल कमीशन बनाया जाता है जो इंक्वायर करे, एग्जामिन करे उन ऑडियो लीक्स की जिनका जजेस के साथ ताल्लुक है। लेकिन इसमें कोई सारी ऑडियो लीक्स को नहीं रखा जाता जो गुज़िश्ता 12 महीने से, इसमें सिर्फ वो एक जो है मज़ाहिर अली नकवी साहब, और दूसरी तरफ से जो साकिब नसार साहब की कॉन्वर्जेशन है, या जो खुश दामन है चीफ जस्टिस पाकिस्तान की, उनकी कॉन्वर्जेशन तारिक रहीम साहब की अपेरेंटली उनकी उनकी वाइफ के साथ है। इन कॉन्वर्जेशंस को उसके उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस के अंदर फ्रेम किया जाता है। ये एक दूसरी डेवलपमेंट है। तीसरी डेवलपमेंट वो है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ मर्द फौलाद जो है, द आयरन मैन ऑफ पाकिस्तान, जनरल आसिम मुनीर साहब जो है, वो लाहौर के अंदर बड़ा बिजी दिन गुजारते हैं
اور وہ اس جلی ہوئی کور کمانڈر ریزیڈنس کے اوپر بھی جاتے ہیں جس کو اب پاکستان کی اقتدار کے حلقوں نے جنا ہاؤس کے طور پہ آئیڈینٹیفائی کر لیا، ڈسکور کر لیا آثار قدیمہ کے طور پہ، اور وہاں پر بھی وہ جا کے پھولوں کی وہاں پہ ایک ریس جو ہے رکھتے ہیں، فلورل ریس رکھتے ہیں. اس کے بعد جو گیریزن آفیسرز میں خطاب کرتے ہوئے آفیسرز کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ آرمی ایکٹ کے تحت وہ لوگ جنہوں نے حملے کیے، جو فیسیلیٹیٹر تھے، جو ایبیٹر تھے، جو انسٹیگیٹر تھے، ان کے خلاف قانونی کارروائی جو ہے انڈر دی آرمی ایکٹ شروع ہو چکی ہے. حالانکہ آرمی ایکٹ کے تحت یہ کارروائی ہونی نہیں چاہیے. پاکستان کی ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز، میڈیا، ایمنسٹی انٹرنیشنل اور دنیا بھر جو ہیں اس کی مخالفت کر رہے ہیں، اور آپ کو 7 سے 10 ہزار لوگوں کو گرفتار کیا ہوا ہے. کہہ رہے ہیں کہ 23 کے 34 ہزار لوگ جو ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے. 500 سے زیادہ پنجاب حکومت کہہ رہی ہے کہ خواتین انہوں نے آئیڈینٹیفائی کی ہوئی ہیں جن کو ان کو دہشت گردی کے مقدمے چلانے. یہ پہلی دفعہ ہے کہ پاکستانی عورت جو ہے وہ اتنی بڑے پیمانے کے اوپر پاکستانی پالیٹکس کا اور اس کی زیادتیوں کا، اس کے جبر کا جو ہے وہ شکار ہو رہی ہے. ایک ڈیولپمنٹ وہ ہے جہاں عمران خان جو ہیں فارمر پرائم منسٹر، وہ 26 منٹ کا ایک نیشنل ایڈریس کرتے ہیں جو ان کے اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر موجود ہے. ایک ڈیولپمنٹ وہ ہے جہاں وہ یہ بھی بہت کی ڈیولپمنٹ ہے، یہ ون آف دوز کی ڈیولپمنٹس. لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہ 72 تحریک انصاف کے جو پنجاب سے ریپرزنٹیٹو ہیں ان کے خلاف الیکشن کمیشن نے اور اسپیکر نیشنل اسمبلی نے جو فیصلہ کیا ہوا ہے جہاں ان کی ریزگنیشن ایکسیپٹ کر لیے ہیں، جس کے خلاف وہ ایجیٹیٹ کر رہے تھے، وہ کہتے ہیں کہ ای سی پی کا اور اسپیکر کا فیصلہ غلط ہے اور ان کے ریزگنیشن ایکسیپٹ نہیں ہوئے ہیں. دے شوڈ گو بیک، دے میٹ دا اسپیکر ون بائی ون، اور پھر وہ نیشنل اسمبلی کے اندر واپس جا سکتے ہیں. یہ بھی ڈیولپمنٹ ہے. تحریک انصاف کے جو ڈیفیکٹرز ہیں جس میں اجمل وزیر صاحب نے بھی استعفیٰ دے دیا، تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کر لی، اس کے بارے میں ایک رپورٹ چھپتی ہے ڈان کی، بڑی انالیٹیکل، جو یہ بتاتی ہے کہ صرف وہی لوگ عامر قیانی صاحب کو چھوڑ کے ان کے علاوہ جتنے بھی لوگ تحریک انصاف کو جنہوں اب تک چھوڑائی وہ لوگ تھے جو تحریک انصاف کے ڈیڈ اینڈ پہ تھے. ان کا پولیٹیکل کیریئر فیوچر یہاں پہ ختم ہو چکا ہوا تھا. ان کو 2018 میں بھی اکثر کو ٹکٹ نہیں ملا تھا اور ان کو 2023 کے الیکشن میں بھی ٹکٹ نہیں ملنا تھا، اور ان کے خاندان کے لوگوں کو بھی حال ہی میں پنجاب میں جو ٹکٹ بانٹے گئے وہ نہیں ملنا تھا. تو یہ بیسکلی وہ لوگ ہیں جن کا پولیٹیکل کیریئر تحریک انصاف کے اندر ختم ہو چکا ہوا تھا. چیف جسٹس آف پاکستان 5 اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز سے ان کی ملاقات ہوتی ہے. اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز جو ہیں وہ رو رہے ہیں دھڑے مار مار کے، اور بہت ہی وہ پریشان ہیں بیکاز پہلی دفعہ ہوا ہے پاکستان کی تاریخ میں کہ جو بیسک ہائی کورٹ کے ججز کے ڈیسیجنز ہیں، جو بیل کی ریلیف کا، جس کو کبھی بھی نامنظور نہیں کیا گیا، جس کو کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ اپروو نہیں ہوا، ریاست و پولیس اس کو ہمیشہ مانتی رہی ہے 70 برس میں، وہ مسلسل دھڑا دھڑ وہ بیل دیتے ہیں لوگوں کو، وہ باہر سے عدالت کے گرفتار ہو جاتے ہیں. اور اس حوالے سے یہ میٹنگ بھی ہوئی. کراچی میں تحریک انصاف نے فیصلہ کیا کہ وہ جماعت اسلامی کی کینڈیڈیٹ جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب کو سپورٹ کرے گی. یہ بھی بڑی ڈیولپمنٹ. اب اس کے اندر سے 2 سیٹس آف ڈیولپمنٹ جو میں اٹھاتا ہوں وہ کون سی ڈیولپمنٹس؟ ایک سیٹ آف ڈیولپمنٹ وہ ہے جہاں یہ جوڈیشل کمیشن قائم کیا ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کے اندر ہیں. اس کے علاوہ اس میں دیکھیں، پہلے اس کی کمپوزیشن آپ دیکھ لیں. اس میں سینئر پیونی جج قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، کچھ ایکسپلین کرنے کی مجھے ضرورت نہیں ہے. عامر فاروق صاحب ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، مجھے کچھ ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور محمد نعیم اختر صاحب ہیں جو چیف جسٹس ہیں بلوچستان ہائی کورٹ کے. اسے دیکھ کے ہی لگتا ہے کمپوزیشن سے کہ پی ڈی ایم اسٹروک اسٹیبلشمنٹ نے ان جج صاحبان کا یہاں پر انتخاب کیا اس کمیشن کے لیے جو ان کو لگ یہ رہا ہے، کم از کم ہمارا انالیسس یہ کہتا ہے کہ وہ ٹوٹلی ان کی مرضی کا ہی فیصلہ کریں گے. لیکن اس پہ بھی انہوں نے بھروسہ نہیں کیا پی ڈی ایم نے. انہوں نے ٹرمز آف ریفرنس بھی اس کے اتنے نیرو رکھے ہیں کہ اس کے ٹرمز آف ریفرنس کے اندر کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کو اور فیصلہ کرنے کی. یعنی اس میں انہوں نے صرف وہ کیسز رکھے ہیں. یہ لیکس تو بہت سے ہوئی ہیں، عمران خان کے لیک ہوئے ہیں، شہباز شریف کے لیک ہوئے ہیں، مریم نواز کے لیک ہوئے ہیں، بہت سے لیکس ہوئے ہیں اور سارے کے سارے انلیگل ہیں، انکانسٹیٹیوشنل ہیں، سیریس ٹریس پاسنگ ہے. مطلب سپریم کورٹ کے بڑے اس حوالے سے فیصلے پائے جاتے ہیں، آئین پاکستان کے فیصلے پائے جاتے ہیں، دنیا بھر میں اس میں ایک سینس پائی جاتی ہے کہ یہ ایک سیریس کرائم ہے. لیکن وہ اس طرف نہیں گئے. انہوں نے صرف اٹھائے ہیں وہ مظاہر علی اکبر نقوی والی کانورزیشن جو ہے، جو انہوں نے اٹھائی ہے ثاقب نثار کی اور ان کے بیٹے کی کانورزیشن کے وکیل کے درمیان، اور انہوں نے اٹھائی ہے چیف جسٹس آف پاکستان جناب عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں ان کی خوش دامن ان کی مادر ان لا کی کانورزیشن طارق رحیم کی وائف کے ساتھ. اور اس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ یہ ڈٹرمن کیا جائے کہ یہ آڈیو کانورزیشن جو لیک ہوئی ہیں یہ اوریجنل ہیں، فیبریکیٹڈ ہیں، بس اتنا سا اس میں کیا جائے. اور اس سے کس طرح سے جوڈیشری کا وقار جو ہے متاثر ہوا ہے، جوڈیشری کی فنکشنالٹی جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے. اس حوالے سے فارمر پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب نے 2 ٹویٹس کیے ہیں، ایک انگلش میں ایک اردو میں، اور دونوں بڑے ویل پریپیئرڈ قسم کے یہ ٹویٹس ہیں. میں اسکرین شاٹ بھی آپ کو دکھاتا لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے نہیں دکھاؤں گا. میں آپ کو موٹا موٹا بتا دیتا ہوں. عمران خان صاحب نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ جو پرنسپل چیز تھی
اسے یہ جو جوڈیشل کمیشن بنایا گیا انڈر دی انکوائری ایکٹ 2017، اس میں جو پرنسپل چیز تھی اس کو تو ایڈریس ہی نہیں کیا گیا. پرنسپل چیز کیا تھی؟ پرنسپل چیز تو یہ ڈیٹرمن کرنے والی ہے کہ یہ کون سی طاقتیں اور پاورز ہیں جو پرائم منسٹرز کی اور ہیڈ آف دا اسٹیٹس کی کانورزیشنز کو ریکارڈ کرتے ہیں، اس کو ریکارڈ کرتے ہیں، ایڈٹ کرتے ہیں، اس میں سے اپنی مرضی کے ٹکڑے نکالتے ہیں، اس کو جوڑتے ہیں، اس کو فیبریکیٹ کرتے ہیں، اس کو ڈسٹریبیوٹ اینڈ ڈسیمینیٹ کرتے ہیں کہ کون لوگ ہیں اور یہ کس طرح سے اس کا راستہ جو ہے وہ روکا جائے. اگر دنیا میں کہیں پر بھی ایسا کوئی کمیشن بیٹھے گا تو جو پرنسپل چیز ہوگی وہ یہی ہوگی کہ یہ کون ہے جو لیکس کرتے ہیں اور ان لیک سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. اب یہاں پر اس کے ساتھ ہی جب آپ میگزین واٹر کی لیک دیکھ لیتے ہیں، جو امریکن کانگریس مین میگزین واٹرز کے ساتھ عمران خان کی لیک ہے، آپ اس وقت چونکہ ابھی ہوئی ہے یہ لیک پچھلے 24 گھنٹے میں، اس سے ابھی تو اس کو کہتے ہیں انک ہیز ناٹ ڈرائیڈ آن اٹ، ابھی اس کے خون کے قطرے وہیں پڑے ہیں آپ کے سامنے، قتل ابھی نیا ہوا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کون سے لوگ ہیں. آپ کو نظر آئے گا کہ پی ڈی ایم، پی ایم ایل این، پی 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 کے منسٹرز اس کو آرکیسٹریٹ کر رہے ہیں اور ان سے نتھی جو درجنوں ان کے میڈیا کے ٹاؤٹس ہیں، اس میں کچھ بدنصیبی سے پرومیننٹ اینکر پرسنز بھی ہیں ٹیلی ویژن چینلز کے اندر بیٹھے ہوئے، لیکن بہت سے اور سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھے ہوئے ایکٹیوسٹ ہیں اور وہ سب کے سب پی ڈی ایم سے لنکڈ ہیں اور وہ میگزین واٹر عمران خان کانورزیشن کی لیک کے اوپر اپنا نیریٹو بلڈ اپ کر رہے ہیں. تو کلیئرلی آپ کو نظر آتا ہے کہ لیک کرنے والی سائٹ جو ہے وہ کون سی ہے اور کوئی شرم نہیں ہے، کوئی حیا تو ہے ہی نہیں کہ یہ لیک کس نے کیا ہے، اس کے اوپر نیریٹو بلڈ اپ کر رہے ہیں. تو پہلے بھی جو لیکس ہوئے ہیں ججز کے اعتبار سے، وہ لیک کرنے والی سائٹ وہی ہے جس نے اس کے اوپر کیپٹلائز کیا. اب اسی پہ کیپٹلائز کرنے کے لیے یہ کمیشن بٹھا دیا گیا ہے. تو یہ ایک انتہائی بھونڈی ایفرٹ ہے اپنے ہی پوائنٹ آف ویو کو آگے بڑھانے کے لیے. لیکن اس کا مقصد کیا ہے؟ میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ ایک سائڈ کے پاس تمام تر ریاستی طاقت ہے مار دینے کی، جلا ڈالنے کی، جیل میں ڈالنے کی، ختم کر دینے کی، فنا کرنے کی، لیکن اس کے پاس کوئی مورل اتھارٹی نہیں. یہاں پر مسلسل کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے اپنی طاقت کا استعمال کر کے ہم عمران خان، تحریک انصاف یا سپریم کورٹ آف پاکستان کی مورل اتھارٹی چھین لیں، ایروڈ کر دیں، ان کے کپڑے پھاڑ کے لائیں، اپنے ننگے جسم اور اپنے بدن کے اوپر وہ کپڑے ڈال لیں. یہ اس کی ساری کوشش ہے. ظاہر ہے اس میں یہ بھی ہے کوشش کہ ظاہر ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جنہوں نے ویسے ہی ریٹائر ہو جانا ہے سپٹمبر میں، ان کی حیثیت کو ختم کیا جائے. 30 دن اس میں ٹائم دیے گئے. یہ ایک آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کو کلیئرلی ایک کشمکش اور ایک جدوجہد یہاں پہ نظر آتی ہے بٹوین پی ٹی آئی اور آلسو بدنصیبی سے سپریم کورٹ، جس کا اصل میں کوئی تعلق نہیں ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، لیکن اس کو صرف اس لیے کہ سپریم کورٹ کہتی ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے تھے 90 دن کے اندر، اس کو انہوں نے اب پی ٹی آئی کے ساتھ نتھی کر دیا ہے. اور جو ڈنڈا لاٹھی، کیونکہ ان کے پاس لاٹھی ہی ہے، تو جو ڈنڈا لاٹھی تھوڑا انہوں نے پی ٹی آئی عمران خان کو مارنا ہے، وہ اب یہ سپریم کورٹ کو بھی مار رہے ہیں. تو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے. اچھا، اس کے ساتھ ہی جو عمران خان میگزین واٹر کے اوپر جو نیریٹو انہوں نے بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی، اس میں بڑے پرومیننٹ اینکرز بھی ہیں، بے وقوف ہیں، ویسے ہیں تو پرومیننٹ لیکن پرومیننٹ بے وقوف کہتے ہیں. وہ اس کو یہ بلڈ اپ کرتے ہیں کہ امریکہ نے کیا تھا تو امریکہ سے مدد مانگ رہے. یہ بہت بڑا پاکستانی فیلئر آف امیجنیشن اینڈ فیلئر آف انڈرسٹینڈنگ ہے، جس میں امریکہ کو، ویسٹ کو، پوری دنیا کو، یہ خاص کر کے امریکہ کو ایک مونولتھ کے طور پہ دیکھتے ہیں. مونولتھ ہوتا ہے ایک سنگل اینٹی، یعنی یہ امریکہ کو اس طرح سے دیکھتے ہیں جس طرح سے کوئی پاکستان کے اندر آرمی چیف ہوتا ہے یا چیف جسٹس آف پاکستان ہوتا ہے، کہ امریکہ صرف ایک اکائی ہے. اور ان میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو امریکہ میں کبھی رہے نہیں ہیں، ٹورسٹ کے طور پہ آئے ہوں گے. ٹورسٹ بیچارہ بدنصیب آدمی ہوتا ہے جو آتا ہے، بلڈنگز دیکھتا ہے، ٹریفک دیکھتا ہے، ادھر ادھر سے تصویریں کھنچاتا ہے اپنی اور اس کو یاد کر لیتا ہے اپنی البم میں. ٹورسٹ کی کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی، ٹورسٹ کی بڑی سپرفیشل انڈرسٹینڈنگ ہوتی. جو لوگ امریکہ میں رہتے ہیں اور رہے ہیں اور برسوں رہے ہیں، جنہوں نے یہاں سے پڑھا ہے، کئی برس یہاں رہے ہیں، انہوں نے کام خاص کر کے یہاں پہ کیا، ان کو بڑی کلیئر اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ امریکہ کوئی مونولتھ نہیں ہے. امریکہ ایک بہت بڑی ملٹی لیئرڈ پاور اسٹرکچر ہے، جس کے اندر ایک طرف وائٹ ہاؤس آف ریزیڈنسی ہے. یہ بہت پلورل اسٹرکچر ہے. اس ملٹی پلورل اسٹرکچر کے اندر ڈفرنٹ لیئرز پاور کی جو ہیں وہ ایگزسٹ کرتی ہیں، جس میں سینٹ ایک پاور ہاؤس ہے، ہاؤس جس کو عرف عام میں لوگ کانگریس کہتے ہیں وہ ایک پاور ہاؤس ہے، وائٹ ہاؤس ایک پاور ہاؤس ہے، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ایک پاور ہاؤس ہے، پینٹاگون کے نیچے پیسیفک کمانڈ، سینٹرل کمانڈ، ان کی لیٹن امریکن کمانڈ، یہ اس کے پاور ہاؤسز ہیں. امریکن میڈیا ایک پاور ہاؤس ہے، تھنک ٹینکس ایک پاور ہاؤس ہیں، یونیورسٹیز ایک پاور ہاؤس ہیں، کارپوریٹ ورلڈ ایک پاور ہاؤس ہے. اس کی پاورفل لابنگ کمیونٹیز جیسے جوش کمیونٹی، انڈین کمیونٹی، چائنیز، کیوبن امیگرینٹس، یہ سب جو ہیں یہ پاور ہاؤسز ہیں جو ہے اس سسٹم کے. تو اس میں سے جو چیزیں فورن پالیسی جو کنٹرول کرتے ہیں وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور سی آئی اے اور پینٹاگون وغیرہ، ان کا یا پریزیڈنسی جو ہے ان کا بہت انفلوئنس ہے. اور وہ جب یہ کہتے ہیں کہ امریکہ نے کچھ کیا، تو در حقیقت آپ کو دیکھنا ہے کہ اس اسٹیج پہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی ڈائریکشن کیا ہے. اب رہ گیا جو ایک ٹربولنس اس وقت یہاں کھڑی ہو گئی ہے، جیسے زلمے خلیل زاد ہیں، جیسے یو ایس کانگریس میں جو آوازیں اٹھ رہی ہیں، 13 14 15 سینیٹرز جو ہیں وہ اسٹیٹمنٹ دے چکے ہیں.
कांग्रेसमैन जो है उन्होंने 66 कांग्रेसमैन ने एक लेटर लिखा अपने सिग्नेचर से टू द सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटोनी ब्लिंकन। ये पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी अंगड़ाइयां ले रही है, वो अपने कॉन्स्टिट्यूंट्स के जरिए प्रेशर एक्सरसाइज कर रही है और फोर्स कर रही है अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम को, इलेक्टेड सिस्टम को, लेजिस्लेचर को, कि आप मजबूर करें बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को कि वो पाकिस्तान के ऊपर इन इश्यूज को उठाए। लेकिन किन इश्यूज को? वो ये नहीं कह सकते कि आप उनको कहें कि इमरान खान की मदद करें या पाकिस्तान में कोई चेंज ऑफ गवर्नमेंट कर दें या इलेक्शन करवा दें पाकिस्तान। वो उनको कह रहे हैं कि पाकिस्तान में जो कोहर्सिव एपरेटस यूज हो रहा है, जहां पर ह्यूमन राइट की वायलेशन हो रही है, मीडिया फ्रीडम्स को सप्रेस किया जा रहा है, लोगों को मारा पीटा जा रहा है, डेमोक्रेसी के प्रोसेस को आपने सस्पेंड कर दिया है, रूल ऑफ लॉ और अदालतों को सस्पेंड कर दिया है, इसके ऊपर चूंकि ये फंडामेंटल इंटरनेशनल लॉ की भी वैल्यूज हैं, ये अमेरिकन सिस्टम की भी वैल्यूज हैं, तो इसके ऊपर आवाज उठाएं। अब पाकिस्तान में बैठे हुए ये जो प्रोमिनेंट बेवकूफ हैं, वो प्रोमिनेंट बेवकूफ में से अक्सर ऐसे हैं जो यहाँ कभी भी नहीं रहे। ठीक है, अच्छे कपड़े वो पहनते हैं, टाई शाई, गाड़ियां वाड़ियां, एसयूवी सब उन्होंने रखी हुई, वो यहाँ रहे नहीं है, उनको यहाँ के अंदर का कोई एक्सपोजर नहीं है। वो यहाँ आए जरूर होंगे सरकार के खर्चे पे, मुफ्त की को टिकट लेके 10 दिन गुजारे, 15 दिन यहाँ गुजारे, एक कोस्ट टू कोस्ट सफर किया, ट्रेन में बैठे, जहाज में बैठे, यहाँ से चले गए। उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो जीरो है अबाउट द अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम। इसलिए वो जो नैरेटिव आप देख रहे हैं, जो मियां जावेद लतीफ बिल्डअप कर रहे थे, कभी ख्वाजा साद अफीक आपको बिल्डअप करते नजर आते हैं, और ये कभी जो प्रोमिनेंट बेवकूफ हैं ये बिल्डअप करते नजर आते हैं, वो उसका बैकग्राउंड। आई थिंक आई वो एक्सप्लेन दैट एनफ। अब आ जाती है बात के, हम दूसरी तरफ आ जाते हैं। ये कोर्ट्स हैं, जो आर्मी चीफ ने बड़ा एक्टिव दिन गुजारा और गैरिजन उन्होंने कहा कि जो ट्रायल है आर्मी एक्ट के तहत वो शुरू हो गया। अब ये ट्रायल बड़ा अजीब है, असल में तो आर्मी कोर्ट्स कायम की गई थी अंडर दी जो कॉन्स्टिट्यूशनल उसके लिए अमेंडमेंट की गई थी, तो उनको 2 साल के लिए 2015-17, उसके बाद उनको एक्सटेंड किया 2017-19 से, लेकिन वो प्रैक्टिकली तो आर्मी कोर्ट्स खत्म हो चुकी। ये और बात है कि कुछ फैसले 2020-21 में भी आर्मी कोर्ट्स या आर्मी एक्ट के तहत जो है वो करवाए गए हैं डिसिडेंट्स के, उसको अब एक्सक्यूज बनाया जा रहा है। और पहले केयरटेकर गवर्नमेंट से पंजाब की, और उसके बाद जो फेडरल गवर्नमेंट है उससे जब नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई, वहां उसका अप्रूवल ले लिया गया कि सिविलियंस का ट्रायल जो है वो आर्मी एक्ट के तहत हो सकता है। और बात है कि ये इंतहाई गैर कानूनी, मायूब, इलीगल हरकत है, जिससे आप पाकिस्तान की रूल ऑफ लॉ का बचा कुचा भी, जो उसका बचा कुचा वैसे है नहीं ज्यादा, लेकिन जो भी बचा कुचा बच गया है उसका भी आप जनाजा निकाल रहे हैं। खुद पाकिस्तान का मीडिया और ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन ने भी अब इसके ऊपर आवाज बुलंद की है, कोर्ट्स भी इसको करेंगी। अब जैसे एमपीओ पे जितने लोगों को गिरफ्तार किया था उनको छोड़ दिया लाहौर हाई कोर्ट ने 126 लोगों को, और इसके ऊपर इंटरनेशनल कम्युनिटी की भी बड़ी रिजर्वेशन है। ये वही चीज है जिसके पेशे नजर, जिसकी पेशबंदी में इमरान खान ने अपना जो टेलीवाइज एड्रेस किया 26 मिनट कुछ सेकंड का, उसमें उन्होंने 2-3 पॉइंट उठाए। एक पॉइंट उनका ये था कि जब ये कहते हैं कि हमने जियो फेंसिंग के जरिए लोगों को लोकेट कर लिया, तो भाई जियो फेंसिंग के जरिए तो आपको, क्योंकि मोबाइल फोन, जियो फेंसिंग आप कर रहे हैं कि मोबाइल फोन किसका कहाँ पे उस वक्त मौजूद था और किसी के जिस्म के अंदर से तो कोई शुआएं नहीं निकलती, तो जियो फेंसिंग के जरिए आप ये लोकेट कर रहे हैं कि ये लड़का, ये लड़की, ये आदमी, ये बंदा, ये असद उमर, ये फलां बंदा जो है ये इस वक्त इस जगह पे लोकेट था, कोर कमांडर हाउस के बाहर किसी और जगह पे था, ये जीएचक्यू के बाहर शहर या राफरीदी था या उसकी वाइफ, जो कोई भी। इससे ये तो नहीं आपको पता चलता कि वो क्या कर रहे थे। तो कह रहे हैं इमरान खान का कहना यह था कि अगर पीटीआई के कोई वर्कर्स की आपके पास एविडेंस है कि उन्होंने गोली चलाई, बम चलाया, पेट्रोल छिड़का, आग लगाई, तो एविडेंस लेके आए, हम खुद उनको फोर्स करेंगे कि वो अपने आप को प्रोसेस ऑफ लॉ के सबमिट करें। लेकिन शॉर्ट ऑफ दैट, तो ऐसा लग रहा है कि आप जब ये कहते हैं कि ये क्वेश्चन तो यहाँ पे ये पैदा होता है कि ये जो सारा वाकया हुआ मई 9 का, ये पीटीआई ने साजिश की है रियासत के या फौज के खिलाफ, ये किसी ने साजिश की है ऑर्गेनाइज तरीके से तहरीक इंसाफ के खिलाफ? ये एक पिवटल क्वेश्चन है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशन इमरान खान ने अपने इस नेशनल एड्रेस के अंदर ली है, और यही वो मैं कशमकश है। एक साइड पे ताकत की कशमकश है कि अपनी ताकत इस्तेमाल करके इमरान खान और तहरीक इंसाफ की मॉरल अथॉरिटी जो है उसको शैटर किया जाए। दूसरी तरफ इमरान खान दुनिया से, पाकिस्तान के लोगों से, लीगल और जुडिशल सिस्टम से, इंटरनेशनल मीडिया से, पढ़े लिखे लोगों के सामने अपना केस रख रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि आप देखें तो सही कि ये क्या कर रहे हैं, हकीकत क्या है, फैक्ट्स क्या है। आपने बहुत सी फुटेज देखी होगी, एक क्लीन शेवन आदमी, अच्छा वेल स्टॉकी बिल्डअप, जिसने ग्रे रंग की जैकेट पहनी है, वो बेसिकली कोर कमांडर के घर के बाहर उसका दरवाजा तोड़ रहा है, गार्ड्स को डांट रहा है बड़ी अथॉरिटी के साथ, द काइंड ऑफ अथॉरिटी जो यूजली सिविलियंस के अंदर होती भी नहीं है। वो उसके ऊपर मुसलसल रेड दायरा लगा हुआ है, अगर आप ट्विटर पे उसकी देखें फुटेज। इस तरह के दर्जनों कैरेक्टर्स हैं जिनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है 9 मई के वाकयात को ऑर्केस्ट्रेट करने के अंदर। और
اصل میں تو کیا ہونا چاہیے؟ اصل میں ہونا چاہیے کہ 9 مئی کا جو ایک یہ واقعہ ہے، جس پہ مجھے تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ واقعہ آرکیسٹریٹ کیا گیا، اس کو بلڈ اپ کیا گیا نوئنگ فلی ویل کہ تحریک انصاف کو آپ ٹریگر کریں گے، وہ پروٹیسٹ کرنے ان جگہوں پہ جائیں گے، لوگ تیار تھے، ان میں ایلیمنٹس ایڈ کیے گئے، ان ایلیمنٹس نے توڑ پھوڑ کی، آگیں لگائیں، اور جو 25 لوگ جن کو عمران خان نے بھی شہید کہا ہے، اور یہ 25 ہو سکتا ہے زیادہ بھی ہوں، ان سب کو سر میں اندازاً موسٹ آف دیم کو سر پہ گولیاں لگی ہیں، جس کو کہتے ہیں کہ شوٹ ٹو کل آرڈرز میں. کسی کے پاس اسلحہ نہیں تھا، کسی کے پاس بندوق نہیں تھی، کسی کے پاس آٹومیٹک ویپن نہیں تھا، کسی کے پاس کلیشن کوب نہیں تھی. یہ قتل تھا، یہ میسکر تھا جو پاکستان کے شہریوں کا کیا گیا ہے. اصل سازش تو یہ ہے کہ پورا ایک مورل اتھارٹی لینے کے لیے، اخلاقی جواز پیدا کرنے کے لیے، عمران خان اور تحریک انصاف کی مورل لیجیٹمیسی کے اندر ہول کرنے کے لیے، اسے بین کرنے کے لیے، الیکشن نہ کروانے کے لیے، ڈیموکریسی کو سبورٹ کرنے کے لیے طاقت کا استعمال کر کے یہ سارا ڈرامہ جو ہے وہ کھڑا کیا گیا. مجھے تو اس پہ کوئی سیکنڈ اوپینین نہیں. بہرحال یہ آپ سب کے اوپر ہے کہ اس کو ڈسکس کریں. میں سمجھتا ہوں جتنا یہ وہ وقت ہے جہاں پر یہ جس بنیادوں کے اوپر یہ آرمی ملٹری کورٹس کھڑی کی گئی ہیں، ان بنیادوں کے اوپر میڈیا کو چاہیے کہ کوشچنز ریز کریں، انٹرنیشنل ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز کو لکھیں، ان کے سامنے یہ کیس ایجوکیٹ کریں. بیکاز یہ جب تک نہیں کریں گے، میں نے سارا کانفلکٹ آپ کو ایکسپلین کر دیا. یہ اس وقت کی بنیادی جو ہے وہ جدوجہد ہے. لیٹ سی جو ڈیولپمنٹس اور ہوتی ہیں میں آپ کے سامنے رکھوں. تھینک یو.